بسم اللہ الرحمن الرحیم زمینی عقائق کے لیے میں ہوں محبوب برمان تنولے آج بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور آئی ایم ایف کا وفد جو پاکستان آیا ہوا ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ جو شرائط تھی پاکستان ان کا جائزہ لے رہا ہے جو پاکستان نے آمن درآمد اس پہ کتنا کیا ہے اس کا جائزہ لے رہا ہے اور پھر اس کے بعد یہ تعین کیا جائے کہ آئی ایم ایف اگلی کس پاکستان کو کب دے گا لیکن حیرت انگیز طور پر یہ جو اب وفد آیا ہے اس نے ملاقات کر دی آ چیف جسٹس سے اور چیف جسٹس سے ملاقات کے بعد یہ سوالات اٹھنے لگے ہیں کہ جب آئی ایم ایف کا وفد آیا تو اس کا چیف جسٹس سے ملاقات کا کیا تو بنتی ہے کیونکہ آئی ایم ایف کا ریلیٹڈ کام تو اقتصادی امور ہوتے ہیں وزارت خزانہ سے ملتے ہیں وزیر خزانہ سے ملتے ہیں ایف بی آر سے ملتا ہے یا ٹیکسز کے معاملات دیکھتے ہیں لیکن وہ اس سے سیدھے چیف جسٹس سے جا ملے اور چیف جسٹس سے ملاقات کے بعد جو علامیہ جاری ہوا اور خاص کر چیف جسٹس یجح خان کی جو میڈیا سے گفتگو ہے اس میں انہوں نے کچھ بریفنگ دی بلکہ میڈیا سے گفتگو میں بات کی اور اس میں تو کچھ مزید سوالات کے اندر سے سوالات پیدا ہو گئے کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ کیسا ہوا ہے کہ اب جو اب تک کی ذرائع نے مطلب بتایا ذرائع کے مطابق یہ پہلے وہ اسٹیبلشمنٹ سے ملنا چاہتا تھا اسٹیبلشمنٹ سے کہا گیا کہ حکومت سے ملے حکومت سے ملنا چاہ رہے تھے جو آئی ایم ایف کے پاس سوالات تھے تو حکومت نے پھر عدلیہ سے ریلیٹڈ سوالات کے لیے ان کو عدلیہ سے ہی بات کرنے کی بات کی تو عدلیہ کے بعد جب یہ وفد ہے تو عدلیہ سے چھ رکنی وفد نے ملاقات کی اور اس ملاقات میں ظاہر ہے وہ تو اس میں نہ میڈیا تھا نہ صافی تھے بات جو ہوئی جو بھی ہوئی وہ تو سامنے نہیں آئی کہ تفصیلات کیا ہیں لیکن جب اس کے بعد ملاقات ختم ہو گئی تو چیف جسٹس یعیہ خان نے صحافیوں کو روک کر ان سے بات کی تو عموماً ہوتا یہ ہے کہ جیشا خان کے بارے میں, میں وہ خود ہی بتاتے ہیں کہ میں نہ میڈیا دیکھتا ہوں نہ سوشل میڈیا دیکھتا ہوں میں میڈیا سے بہت دور رکھتا ہوں بہت دور رہتا ہوں تو پھر آج انہوں نے میڈیا کو خود بلایا اور خود بات کی تو انہوں نے بعض ایسی باتیں کی جن کا ان کے وضاحت کے اندر سے خود سوالات پیدا ہوتے تھے کہ خاص کر انہوں نے جب یہ کہا کہ جب میں نے وقت سے کہا ہے کہ ہم نے تفصیلات نہیں دے سکتے کہ ہمارا اس سے کیا لینا دینا یہ ہمارا معاملہ نہیں ہے تو پھر یہ نہیں بتایا کہ وہ کون سی تفصیلات انہوں نے مانگی تھی مطلب انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ تفصیلات مانگی کیا تھیں لیکن انہوں نے یہ بتا دیا کہ ان سے کوئی تفصیلات مانگی گئی ہیں اس کے علاوہ ایک اور جو بات انہوں نے کی کہ میں نے اس کو واضح کیا ہے کہ ہماری جو متا تدلیہ ہے اس کو ہائی کورٹس دیکھتی ہیں تو سپریم کورٹ نہیں دیکھتی ہائی کورٹ دیکھتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس جواب کے اندر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ اس طرح کا معاملہ آیا ہے کہ متاۃ عدلیہ کی میں کوئی اس طرح کی چیزیں ہیں جس پہ آئی ایم ایف کو تشویش ہے اور انہوں نے کوئی معاملہ اٹھایا ہے جس پر چیف جسٹس نے یہ مذاق کی ہے کہ یہ متعت عدلیہ کو ہائی کورٹ دیکھتی ہیں پھر اسی ملاقات میں خاص کر عمران خان کا خط کے بارے میں بھی انہوں نے چیف جسٹس صافیوں کو بتایا کہ عمران خان کا خط جو ہمارے پاس تھا وہ آرٹیکل ون ایٹی فور شک تھری کردار کے سے متعلق ہے اس لیے میں نے وہ کمیٹی کو بھجوا دیا ہے اور اسے کمیٹی آئینی آئینی بینچ دیکھے گا تو اس اسی جہاں راہ خان کے خط کی بات ہو رہی تھی وہاں نے اس کی تعریف بھی کی کہ عمر خان کے خط بڑا مفصل ہے اس میں بہت سی اہم باتیں اور بہت سی ایسی مطلب ایویڈینس کے ہے یا جو بھی ایسی چیزیں ہیں جو ریکوائرڈ تھیں اور وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کمپائلڈ کر کے دے دی ہیں تو اس کے لیے ہماری اب آسانی ہو گئی ہے سپریم کورٹ کو تو اب یہ بھی ایک سرپرائزنگ بات تھی کہ عمران خان کے خط میں یا ان کے جو بھی انہوں نے بجوائی ہے سپریم کورٹ میں خط کے ساتھ جو تفصیلات بجوائی ہیں جو بھی جو بھی چیزیں ہیں تو اس کو انہوں نے خوشائند قرار دیا ہے تو ایک خط پہ اتنی اگر پیش رفت ہوئی ہے یا خط کو اتنا اچھا کہہ رہے ہیں تو آئیے اس عمران خان کے تو بہت ساری یاد درخواستیں بھی زیر اسمات ہیں اسی عمران خان نے تو آٹھ فروری کے انتخابات کو بھی چیلنج کیا ہوا ہے اسی عمران خان کے تو الیکشن کمیشن کے بارے میں تحفظات کی درخواستیں بھی ہیں اسی جو پی ٹی آئی کی جہاں الیکشن ٹریبیونس کے معاملات بھی زیر پیش ہیں لیکن اس میں ظاہر ہے ان میں بھی انہوں نے ثبوت بھی پیش کیا ان کے باتیں بھی کرتے ہیں دلیلیں بھی دیتے ہیں لیکن وہ کبھی اس پہ بات نہیں ہوئی لیکن آج اچانک عمران خان کے خط کی بات آئی ہے اس کی تعریف بھی کی گئی کہ خط اچھا ہے آئینی بیج کے پاس اب گیا ہے اب دیکھیں یہ جو جہاں درخواستیں کام نہیں کر سکی وہ دیکھیں خط تھا جو پہنچ کے آئینی بیج تھا اور آئینی بیج اب اس معاملات کا جائزہ لے گا تو یہ صورتحال ہے ذرا چینج سی لگ رہی ہے کہ کیونکہ یہ ایک دم آئی ایم ایف کا وہاں پہنچ جانا اور پھر اس طرح کے معاملات سامنے آنا اور اس دوران نے ایک اور بات کی کہ مجھے شباہ شریف صاحب نے بھی خط لکھا تھا تو شباہ شریف صاحب کے خط کے بارے میں میں نے کہا کہ میں ان کے تفصیلی میں آپ کو اسی طرح خط تو نہیں لکھوں گا تو پھر میں نے اٹارنی جنرل کے تھرو ان سے کہا ہے کہ پھر اس سے بات ہوگی تو اب جو بعد میں اب علامہ جاری ہے سپریم کورٹ کی طرف سے اس میں یہ واضح ہوا ہے کہ جو شہباز شیف کا خط تھا وہ اسی آئی ایم ایف کے وفد کے بارے میں تھا کہ یہ وفد آپ سے ملنا چاہ رہا ہے تو اسی ملاقات میں یہ بھی بتایا کہ وہ اپوزیشن لیڈر سے بھی ملے تو اپوزیشن لیڈر سے ملنے کی ردعت سامنے ابھی تک آئی ہے وہ یہ تھی کہ یہ آج ہی اس کا جب ملٹری کورٹس کے کیس سپریم کورٹ میں زیر سماعت تھا تو وہاں چیف جسٹس کے پی آر او نے آکے کے اس سے رابطہ کیا عمر یوب صاحب سے اور ان سے پھر اس کی بعد میں ملاقات ہوئی اور جو بھی بات ہوئی اس کی تفصیلات تو ظاہر جاری نہیں کی گئی لیکن یہ تاثر ضرور دیا گیا آئی ایم ایف کو کہ ہم اپن کے ساتھ رابطے میں ہیں اب کس حد تک رابطے میں یہ تو سب کو پتہ ہے اب بہت ساری ایسی باتیں جو ایسے تحفظات ایسی چیزیں سامنے آ رہی ہیں جو عوام تو پہلے سے جانتے ہیں جانے نہ جانے گولی نہ جانے باغ تو سارا جانے والی بات ہے لیکن یہ بات کو اس طرح معاملات کہہ رہے ہیں خاص کر جو متعدد کے بارے میں سب کو پتا ہے یہ آئی خطاعت ہوتی ہے. یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی لیکن اب ظاہر ہے کوئی ایسا سوال اٹھایا جس میں انہیں وضاحت کرنی پڑی ہے تو اب دیکھ یہ اگر معاملات اس اس طرح ہو رہے ہیں تو پتہ نہیں اب آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ بیرونی کوئی دباؤ ہے آئی ایم ایف کے ساتھ کیے گئے وعدوں پہ آئی ایم ایف اب ڈھٹ کے ہے جب آئی ایم ایف کا معاہدہ ہو رہا تھا تو ہمیں سب کو یاد ہے کہ وہ ایک خط دو ذکر ہو رہا تھا کہ صوبائی وزیر خزانہ جو تیمور جگڑا صاحب ہے ان کے خط کا کہا گیا تھا کہ انہوں نے خط لکھا ہے کہ یہ معاہدے کو اس طرح دیکھیں شفافیت کے حوالے سے پھر عمران خان کو انوالو کیا گیا تھا پھر سب کچھ کہنے کے باوجود خان سے بھی مل گیا تھا تو وہ ساری بات ہوئی تھی تو اس وقت بھی پی ٹی آئی نے یہی معاملہ شفافیت کا معاملہ اٹھایا تھا اور خاص کر اے فیر الیکشن کی بات کی تھی اب جب کہ فیر الیکشن جو ہو گئے وہ تو سب کو پتا چلا ہے کہ جیسے فیر ہوئے اس کی رپورٹ سے نہ صرف پاکستان میں چھپیاں فورن مشن جو پاکستان میں ہیں انہوں نے سارے معاملات دیکھے اپنی اپنی حکومتوں کو لکھ کے دیا اور بلکہ اب تو دنیا تو کھلی کتاب ہے اب پہلی کی طرح تو رہ نہیں گیا چھپانے والی بات ہوتی نہیں ہے دن کو جو بھی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں وہ میڈیا رپورٹ کر رہا ہوتا ہے تو اب بے شک آپ میڈیا پاکستان میں کنٹرول سے ہی لیکن فارن میڈیا تو ایکٹیو ہے فارن میڈیا تو ساری چیزیں دیکھ رہا ہوتا ہے وہ چیزیں رپورٹ کر رہا ہوتا ہے تو اب اس کو کسی کو کہیں چھپایا نہیں جا سکتا حقیقت بالکل سامنے آئی جاتی ہے اب دوسری طرف آج ہی اڈیالہ جن میں عمران خان اور ان کی اہلیہ بشر بی بی کی ملاقات بھی ہوئی ہے ملاقات کی گرچہ تفصیل تو سامنے نہیں آ سکی لیکن ملاقات کہتے ہیں آدھا گھنٹے ہونے والی ملاقات میں عمران خان نے اپنی پارٹی کو یہ ہدایت کی ہے کہ وہ ایک ڈوزیر بھی بنا کے دیں اس کو آئی ایم ایف وقت کو وہ وہ ڈوزیر بھی نہیں مطلب بے قاعدگیوں سے متعلق ہوگا جو خواہ انتخابات میں ہوئی ہے اور وہ خواہ پی ٹی آئی کے خلاف جو انتقامی کاروائیاں ہوئی ہیں چیف الیکشن کمیشن نے کچھ کیا ہے عدلیہ نے کچھ معاملات اس طرح کیا تو ظاہر جو جو انسانی حقوق کے معاملات ہیں وہ سارے اس میں شامل ہو گئے تو وہ آئی ایم ایف کو پیش کیے جائیں گے دیکھیں یہ بد, کتنی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہمیں وہ چیزیں جو ہمیں خود پاکستان کی عدلیہ سے ملنا چاہیے تھا انصاف اور پی ٹی آئی کو وہ ساری چیزیں پیش کرنی پڑ رہی ہے آئی ایم ایف کو اب آئی ایم ایف اگر اس کو دیکھ رہا ہے تو وہ شفافیت کو دیکھ رہا ہے یہ نہیں ہے کہ وہ عمران خان کا یا پی ٹی آئی کا حامی ہو گیا وہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ انسانی حقوق کے معاملات کہاں اس کی وائلیشن ہوئی ہے یا کہاں جو مربجہ قوانین ہیں ان کی خلاف ورزی ہوئی ہے تو وہ دیکھیں گے اور خاص کر جو انہوں نے اس کی تو لائن دے رکھی تھی کہ شفاف الیکشن ہو غیر جانبدار الیکشن ہو تو وہ تو اس سے وعدہ کیا ہوا تھا حکومت نے بھی اور پی ٹی آئی نے بھی اس میں یہی اسی لیے حمایت کی تھی کہ یہاں پھر الیکشن ہو جائیں گے لیکن وہ تو ہو نہیں سکے اب معاملہ جب پھر اب اگلی قسط پہ آ گیا ہے ظاہر پاکستان کے معاشی حالات تو بہت برے ہیں معاشی حالات میں تو ہمیں قسط چاہیے ہوتی ہے اگلی تو اگلی قسط کے جب مذاکرات کا عمل شروع ہونے جا رہا ہے ابھی شروع نہیں ہوا یہ تو جائزہ مشن آیا اس کے بعد بات ہوگی تو وہ آگے پھر اس جائزہ مشن کی رپورٹ کا جا کے آئی میں خود جائزہ لے گا اور اس کے بعد پھر آگے طے کیا جائے گا کہ پاکستان کو قسط کب ملنی ہے یا کیسے ملنی ہے یا نہیں ملنی تو میں تو ہم تو بطور پاکستانی تو ہم کبھی بھی اس بات کی ہمیں نہیں حمایت ہم نہیں کر سکتے کہ پاکستان کو قسط نہ ملے لیکن یہ حمایت ضرور کریں کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی ضرور ہونی چاہیے اس طرح کے معاملات میں یہ نہیں ہے کہ کوئی حکومت کوئی اسٹیبلشمنٹ کوئی کسی کو سبکی ہو رہی ہے تو ہمیں سبکی نہیں ہو رہی یہ سب کی سبکی ہے پورے پاکستان کو سبکی ہو رہی ہے کہ آپ کے معاملات جو آپ خود ٹھیک نہیں کرتے ہیں وہ کسی اور وہ کوئی اور آ کے آپ سے اس طرح تحقیقات کر رہا ہے یا پوچھ رہا ہے مطلب یہ کسی کی کیسے ضرورت ہو سکتی ہے کہ ہم آزاد ملک ہیں اور ہم اپنے معاملات خود دیکھتے ہیں لیکن ہم موقع بھی تو خود دیتے ہیں تو اس طرح کی صورت حال اب پیدا ہو گئی ہے کہ اب وہ آئی ایم ایف یہ چیزیں دیکھ رہا ہے اور خاص کر ڈیفینسو ہونا پڑ رہا ہے عدلیہ کو زائر ڈیفینسو ہی ہے جب آپ کو بہت سارے ایسے سوالات آ رہے ہیں جو ریلیونٹ ہے آپ سے متعلق نہیں ہے لیکن چونکہ آپ کو یہ پریشر بلڈ ہوتا ہوتا یہاں تک آ گیا ہے تو آپ کو جواب دینا پڑ رہا ہے اور آپ پھر یہ جواب میں یہ بھی واضح کر رہے ہیں کہ یہ تفصیل دینا ہمارا کام نہیں ہے تو پھر یہ تو آپ کو آئی ایم ایف کے جواب دینے کے ساتھ ساتھ حکومت کو بھی دینا چاہیے تھا کہ یہ جو آئی ایم ایف کے معاملات ہیں آپ خود دیکھیں ہم ہمیں الگ رکھیں لیکن وہ الگ کیسے رکھیں آپ کو تو انہوں نے بنایا ہے نا چیف جسٹس آپ کو تو ججز دے رہے ہیں آپ کی اسی لیے تو انہوں نے چھبیسویں ترمیم دی ہے آپ کو ججز پوری جس طرح کہہ رہے ہیں آپ کی پوری ٹیم پوری کر رہے ہیں تو آپ کے سارے معاملات دیکھ رہے ہیں اسی لیے تو دیکھیں ہائی کورٹس کے ججز کے خطوط آتے ہیں کہ دفن ہو جاتے ہیں عمران خان کے خط آتے رہے ہیں دفن ہوتے رہے ہیں ان کی جتنی پیٹیشنز آتی رہی ہیں یہی ابھی تک بہت ساری ڈم پڑی ہیں تو یہ ظاہر ہے یہ معاملات بھی تو بہت سارے ہیں جو اس کو قوم بھی دیکھ رہی ہے تو اس صورتحال میں اب آپ نے آپ کو حکومت نے ایک ذمہ داری دی ہے تو پھر ذمہ داری تو پھر مختلف طرح کی آ جاتی ہے سر پہ اب اللہ کرے پاکستان اس میں سرخرو ہو ہمیں اس بات سے کوئی لینا دینے نہیں ہے کہ عدلیہ ہماری کیا دی یہ وہ فلا تھا لیکن یہ ضرور ہے کہ یہ معاملات آئین و قانون کے مطابق ہونا چاہیے نہ صرف ابھی کی بات ہے یہ ہمیشہ ہونے چاہیے آئندہ کے لیے بھی وہ سب کی بہتری میں ہے سب کے لیے اچھا ہے کیونکہ آئین اور قانون میں جو معاشرہ نہیں رہتا وہ تو پھر جنگل کا قانون ہوتا ہے پھر وہ انسانوں کو معاشرہ نہیں ہوتا اجازت دیجئے خدا حافظ